ڈن پوائنٹ کے معزز دوستو السلام علیکم۔ معزز دوستو، بہت ہی کم لوگ یہ جانتے ہیں کہ بنگلہ دیش نے بہت پہلے JF-17 تھنڈر پاکستان یا پھر چائنا سے حاصل کرنے کے لیے رابطہ کیا تھا، اور بنگلہ دیش 16 عدد یہ فائٹر جیٹس حاصل کرنا چاہتا تھا، جو بنگلہ دیش کی ایئر فورس نئی بنائی گئی ایئر بیس پر تعینات کرنے کی خواہش مند تھی۔ معزز دوستو، اس سے پہلے کہ میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں کہ یہ خبر کس وقت کی ہے اور بنگلہ دیش نے دوبارہ ایئر کرافٹ کے لیے رابطہ کیوں نہیں کیا تھا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اگر ایسی کوئی خواہش بنگلہ دیش کی طرف سے اب ظاہر کی جاتی ہے تو کیا پاکستان بنگلہ دیش کو ایسے اپنے ایئر کرافٹ فروخت کرے گا یا پھر نہیں، اور اس پر چائنا کا رد عمل کیا ہو سکتا ہے۔ مگر اس سے پہلے حسب روایت ان تمام معزز دوستوں کا شکریہ ادا کرتا چلوں جو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر چکے ہیں، اور ساتھ ہی نئے آنے والے تمام معزز دوستوں سے انتہائی مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی معلومات پر مبنی ویڈیو کا نوٹیفکیشن باقاعدگی کے ساتھ ملتا رہے۔ معزز دوستو، اس وقت بنگلہ دیش اور چائنا کے درمیان بہت سے دفاعی معاہدوں کے تحت کام ہو رہا ہے۔ بنگلہ دیش چائنا سے فری گیٹس، نیول وارشپ اور سب میرین حاصل کر رہا ہے، اس لیے کہا جاتا ہے کہ بنگلہ دیش اور چین کے درمیان تعلقات بہت اچھے ہیں۔ بنگلہ دیش چین سے کوئی بھی دفاعی سامان حاصل کر سکتا ہے، اور دوسری طرف بنگلہ دیش اور پاکستان کے تعلقات بھی تقریباً ٹھیک ہی ہیں۔ مگر اس وقت بنگلہ دیش کی برسر اقتدار حکومت اینٹی پاکستان ٹائپ کی ہے، مگر پھر بھی دونوں ممالک کے درمیان تجارت ہو رہی ہے۔ لیکن کیا پاکستان کسی ایسی حکومت کے ساتھ اس طرح کا کوئی معاہدہ کر سکتا ہے جو بگ ٹکٹ ہو؟ بنگلہ دیش کی موجودہ حکومت بنگلہ دیش میں پاکستان کا نام لینے والوں کو پھانسی کے پھندے پر لٹکا رہی ہے، تو کیا واقعی بنگلہ دیش کی ایئر فورس JF-17 تھنڈر میں دلچسپی رکھتی ہے، اور کیا پاکستان کو بنگال ایئر فورس کو سپورٹ کرنا چاہیے؟ معزز دوستو، یہ بات 2011 کی ہے جب بنگلہ دیش کی ایئر فورس نے JF-17 تھنڈر حاصل کرنے کے لیے اشارہ دیا تھا، اور بی ڈی ایئر فورس JF-17 تھنڈر کا ایک اسکواڈن حاصل کرنا چاہتی تھی، اور اس حوالے سے بی ڈی حکومت نے چائنا کے ساتھ رابطہ بھی کیا تھا۔ مگر پھر بنگلہ دیش میں 2014 کے الیکشن میں حکومت تبدیل ہو گئی اور معاہدہ ٹھنڈا پڑ گیا، اور اب صرف 2 سال پہلے ہی بنگلہ دیش کے ایئر چیف مارشل کی طرف سے JF-17 تھنڈر کی پروڈکشن لائن کا دورہ کیا گیا، اور ان کو JF-17 تھنڈر پروڈکشن لائن دکھائی گئی۔ تب یہ خبر بھی تھی کہ بنگلہ دیش 50 عدد JF-17 تھنڈر حاصل کرنے جا رہا ہے، مگر پھر بات اس سے آگے نہ بڑھ سکی۔ یہ پہلی بار نہیں کہ بنگلہ دیش پاکستان اور چائنا کے بنے ہوئے فائٹر ایئر کرافٹ حاصل کر رہا ہے۔ اس سے پہلے بھی بی ڈی ایئر فورس میں کراکرم کے 8 ایئر کرافٹ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ چائنیز ایئر کرافٹ بھی بڑی تعداد میں بنگلہ دیش کی ایئر فورس میں موجود ہیں۔ 2011 میں جب بنگلہ دیش نے 16 عدد ایئر کرافٹ اپنی ایئر بیس کے لیے حاصل کرنے کا اعلان کیا تھا، تب سے لے کر آج کے دن تک بنگلہ دیش نے ایک بھی ایئر کرافٹ کسی بھی ملک سے حاصل نہیں کیا، اور اگر کوئی پلین بی ڈی ایئر فورس میں شامل ہوا بھی ہے تو وہ پہلے سے کیے گئے معاہدے کے تحت حاصل کیا ہے۔ معزز دوستو، اب سوال یہ ہے کہ پاکستان کو بنگلہ دیش کو ایسے فائٹرز پلین فراہم کرنے چاہیے یا نہیں جو اس وقت بڑی تعداد میں پاکستان ایئر فورس میں شامل ہیں، کیونکہ بنگلہ دیش کو ایسے فائٹر پلینز فراہم کرنا کوئی سیکیورٹی رسک نہیں ہوگا؟ کیا یہ سیدھا سیدھا ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی نہیں ہوگا؟ معزز دوستو، اگرچہ یہ کوئی سٹیلتھ ٹیکنالوجی کا حمل طیارہ نہیں ہے، مگر پھر بھی اس طیارے میں ماڈرن تیار شدہ کئی سسٹمز موجود ہیں، جیسا کہ فارورڈ لکنگ انفراریڈ، ڈے اینڈ نائٹ لیزر، ڈیزگنیٹر اور ریڈار جامنگ سسٹم، مگر یہ سب ایک فائٹر جیٹ کی کامن ٹیکنالوجی ہیں، اس لیے ایسا کوئی رسک نہیں ہے کہ یہ طیارہ بنگلہ دیش کو فروخت نہ کیا جائے۔ ناظرین محترم، اگر بنگلہ دیش کی ایئر فورس میں پہلے سے موجود ایئر کرافٹ کی بات کی جائے تو اس میں MiG-29 شامل ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بھارت کی ایئر فورس میں بھی MiG-29 شامل ہیں، اور جب بنگلہ دیش روس سے MiG-29 حاصل کرنے جا رہا تھا تو بھارت کی طرف سے بہت مزاحمت کی گئی تھی، مگر روس نے بنگلہ دیش کو MiG-29 فراہم کر دیے۔ معزز دوستو، اگر پاکستان بنگلہ دیش کو JF-17 تھنڈر نہ بھی فروخت کرے تو بنگلہ دیش اگر چاہے تو وہ چائنا سے بھی یہ فائٹر پلین حاصل کر سکتا ہے۔ پاکستان اور چائنا جس طرح JF-17 تھنڈر کو بنانے میں برابر کے حصے دار ہیں، بالکل اسی طرح چین اور پاکستان ایک دوسرے کے مفادات کا تحفظ کرتے ہیں اور باہمی رضامندی کے ساتھ اپنے اپنے دوست ممالک کو JF-17 تھنڈر فروخت کر سکتے ہیں۔ پاکستان نے میانمار کو جو JF-17 تھنڈر فراہم کیے تھے وہ ڈیل چائنا نے ہی کی تھی۔ پاکستان کو جو نقصان ہو سکتے ہیں وہ یہ ہیں کہ JF-17 تھنڈر کی ٹیکنالوجی بنگلہ دیش کے تھرو انڈیا کے ہاتھ بھی لگ سکتی ہے، اور توجہ طلب بات یہ ہے کہ بنگلہ دیش اور بھارت اس سے پہلے بھی کئی بار مشترکہ مشقیں کر چکے ہیں جن میں ان کی ایئر فورسز بھی شامل ہوتی ہیں۔
इसलिए पाकिस्तान की तरफ से ये एतराज बजा हो सकता है कि JF-17 थंडर भारत के हाथ लग सकता है। ऐसी सूरत में अगर चीन बांग्लादेश को JF-17 थंडर फ्राहम करेगा तो इस सूरत में कि वो पाकिस्तान एयर फोर्स में शामिल JF-17 थंडर से डाउनग्रेड होगा या इसमें सब सिस्टम्स भी फॉरेन कंट्रीज के लगे होंगे। मौजूदा दोस्तों बांग्लादेश बहुत साल पहले ही JF-17 थंडर में दिलचस्पी जाहिर कर चुका है और चंद साल पहले भी JF-17 थंडर को हासिल करने की कोशिश भी की गई थी, मगर कुछ वजूहात की बिना पर यह मुआहदा साइन ना हो सका। मौजूदा दोस्तों अगर चीन और पाकिस्तान बांग्लादेश को JF-17 थंडर फरोख्त करने पर आमादा हो भी जाते हैं तो दोनों ममालिक को म्यांमार की तरफ से मुजाहमत का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि म्यांमार और बांग्लादेश के दरमियान इस वक्त हालात काफी संजीदा हैं और म्यांमार पहले ही JF-17 थंडर को ऑपरेट कर रहा है, इसलिए वो नहीं चाहेगा कि JF-17 थंडर उसके हरीफ मुल्क के पास भी चले जाएं। और दूसरी तरफ अगर अकेला चीन बांग्लादेश के साथ ये मुआहदा कर लेता है तो पाकिस्तान के साथ साथ बहुत से ममालिक को तहफुजात का सामना होगा, इसलिए इस मामले को बहुत सोच समझ कर हल करना होगा। मौजूद दोस्तों अब तक की अपडेट के लिए इतना ही। मजीद मालूमात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आप पाक चीन दोस्ती के हक में हैं तो कमेंट सेक्शन में पाक चीन दोस्ती जिंदाबाद का नारा लिखना मत भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह निगेबान।